तफ़हीमुल कुरान सैयद अबुल आला मौदूदी। सूरह शोरा आयात 123 ता 140। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कज़्ज़बत आदुनिल मुरसलीन। आद ने रसूलों को झुटलाया। इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम हूदुन अला तत्तकून। याद करो जबकि उनके भाई हूद ने उनसे कहा, क्या तुम डरते नहीं। तफसीर। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की इस तकरीर को समझने के लिए ज़रूरी है कि इस कौम के मुताल्लिक वो मालूमात हमारी निगाह में रहें जो कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ मकामात पर हमें वहम पहुँचाई गई हैं। उनमें बताया गया है कि कौम नूह की तबाही के बाद दुनिया में जिस कौम को उरूज अता किया गया वो यही कौम थी। वज़्कुरू इज़ जअलकुम खुलफ़ा मिन बादे कौमे नूह। आराफ 69। याद करो अल्लाह के उस फ़ज़ल और इनाम को कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाद उसने तुमको खलीफा बनाया। जिस्मानी हैसियत से ये बड़े तनोमंद और ज़ोरावर लोग थे। वज़ादकुम फ़िल ख़ल्क़ि बस्ता। आराफ 69। और तुम्हें जिस्मानी साथ में खूब तनोमंद किया। और अपने दौर में ये बेनज़ीर कौम थी, कोई दूसरी कौम इसकी टक्कर की ना थी। अल्लती लम युख़लक़ मिस्लहा फ़िल बिलाद। फ़जर 8। जिसके मानंद मुल्कों में कोई कौम पैदा नहीं की गई। इसका तमद्दुन बड़ा शानदार था। ऊंचे ऊंचे सतूनों की बुलंदोबाला इमारतें बनाना उसकी वो खुसूसियत थी जिसके लिए वो उस वक्त की दुनिया में मशहूर थी। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिआद इरम ज़ातिल इमाद। फ़जर 6 ता 7। तूने देखा नहीं कि तेरे रब ने क्या क्या सुतूनों वाले आदे इरम के साथ किया। उस मादी तरक्की और जिस्मानी ज़ोर आवरी ने इनको सख्त मुतकब्बिर बना दिया था और इन्हें अपनी ताकत का बड़ा घुमंड था। फ़अम्मा आदुन फ़स्तकबरू फ़िल अर्दि बिग़ैरिल हक़ वक़ालू मन अशद्दु मिन्ना क़ुव्वा। हामीम सजदा 15। रहे आद तो उन्होंने ज़मीन में हक़ की राह से हट कर तकब्बुर की रविश इख्तियार की और कहने लगे कि कौन है हमसे ज़्यादा ज़ोर आवर। उनका सियासी निज़ाम चंद बड़े बड़े जब्बारों के हाथ में था जिनके आगे कोई दम न मार सकता था। वत्तबऊ अम्र कुल्ले जब्बारिन अनीद। हूद 59। और उन्होंने हर जब्बार दुश्मन हक़ के हुक्म की पैरवी की। मजहबी हैसियत से ये अल्लाह ताला की हस्ती के मुनकिर ना थे बल्कि शिर्क में मुब्तला थे। इनको इस बात से इनकार था कि बंदगी सिर्फ़ अल्लाह की होनी चाहिए। क़ालू अजितना लिनअबुदल्लाह वहदहू व नज़रा मा काना याबुदु आबाअना। उन्होंने कहा कि क्या तू हमारे पास इसलिए आया है कि हम सिर्फ़ एक अल्लाह की बंदगी करें और उनको छोड़ दें जिनकी इबादत हमारे बाप दादा करते थे। इन खुसूसियात को नज़र में रखने से हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की ये तकरीर दावत अच्छी तरह समझ में आ सकती है। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन। मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार रसूल हूँ। फ़त्तकुल्लाह। लिहाजा तुम अल्लाह से डरो। व अतीऊन। और मेरी अतात करो। वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजर। मैं इस काम पर तुमसे किसी अजर का तालिब नहीं। इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन। मेरा अजर तो रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे है। अतबनूना बिकुल्लि रीइन आयतन ताबसून। ये तुम्हारा क्या हाल है कि हर ऊंचे मकाम पर ला हासिल एक यादगार इमारत बना डालते हो। तफसीर। यानी महज अपनी अज़मत व खुशहाली का मुज़ाहिरा करने के लिए ऐसी आलीशान इमारतें तामीर करते हो जिनका कोई मसरफ़ नहीं, जिनकी कोई हाजत नहीं, जिनका कोई फ़ायदा इसके सिवा नहीं कि वो बस तुम्हारी दौलत और शौकत की नमूद के लिए एक निशानी के तौर पर खड़ी रहें। वतत्तख़िज़ून मसानिअ लअल्लकुम तख़लुदून। और बड़े बड़े कसर तामीर करते हो गोया तुम्हें हमेशा यहाँ रहना है। तफसीर। यानी तुम्हारी दूसरी किस्म की तामीरात ऐसी हैं जो अगरचे इस्तेमाल के लिए हैं मगर इनको शानदार मुज़य्यन और मुस्तहकम बनाने में तुम इस तरह अपनी दौलत, मेहनत और काबिलियतें सर्फ करते हो जैसे दुनिया में हमेशा रहने का सामान कर रहे हो, जैसे तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद बस यहीं
کہ عیش کا اہتمام کرنا ہے اور اس کے ماوراء کوئی چیز نہیں ہے جس کی تمہیں فکر ہو۔ اس سلسلے میں یہ بات ملحوظ خاطر رہنی چاہیے کہ بلا ضرورت یا ضرورت سے زیادہ شاندار عمارتیں بنانا کوئی منفرد فعل نہیں ہے جس کا ظہور کسی قوم میں اس طرح ہو سکتا ہو کہ اس کی اور سب چیزیں تو ٹھیک ہوں اور بس یہی ایک کام وہ غلط کرتی ہو۔ یہ صورتحال تو ایک قوم میں رونما ہی اس وقت ہوتی ہے جب ایک طرف اس میں دولت کی ریل پیل ہوتی ہے اور دوسری طرف اس کے اندر نفس پرستی اور مادہ پرستی کی شدت بڑھتے بڑھتے جنون کی حد کو پہنچ جاتی ہے، اور یہ حالت جب کسی قوم میں پیدا ہوتی ہے تو اس کا سارا ہی نظام تمدن فاسد ہو جاتا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کی تعمیرات پر جو گرفت کی، اس سے مقصود یہ نہیں تھا کہ ان کے نزدیک صرف یہ عمارتیں ہی بجائے خود قابل اعتراض تھیں، بلکہ دراصل وہ بحیثیت مجموعی ان کے فساد تمدن و تہذیب پر گرفت کر رہے تھے، اور ان عمارتوں کا ذکر انہوں نے اس حیثیت سے کیا تھا کہ سارے ملک میں ہر طرف یہ بڑے بڑے پھوڑے اس فساد کی نمایاں ترین علامت کے طور پر ابھرے نظر آتے ہیں۔ وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، اور جب کسی پر ہاتھ ڈالتے ہو جبار بن کر ڈالتے ہو۔ تفسیر، یعنی اپنا معیار زندگی بلند کرنے میں تو تم اس قدر غلو کر گئے کہ رہنے کے لیے تم کو مکان نہیں محل اور قصر درکار ہیں، اور ان سے بھی جب تمہاری تسکین نہیں ہوتی تو بلا ضرورت عالی شان عمارتیں بنا ڈالتے ہو جن کا کوئی مصرف اظہار قوت و ثروت کے سوا نہیں ہے۔ لیکن تمہارا معیار انسانیت اتنا گرا ہوا ہے کہ کمزوروں کے لیے تمہارے دلوں میں کوئی رحم نہیں، غریبوں کے لیے تمہاری سرزمین میں کوئی انصاف نہیں، گرد و پیش کی ضعیف قومیں ہوں یا خود اپنے ملک کے پست طبقات، سب تمہارے جبر و ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں اور کوئی تمہاری چیرہ دستیوں سے بچا نہیں رہ گیا ہے۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِیعُونِ، پس تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ وَاتَّقُوا الَّذِی أَمَدَّکُم بِمَا تَعْمَلُونَ، ڈرو اس سے جس نے تم کو وہ کچھ دیا جو تم نہ جانتے تھے۔ أَمَدَّکُم بِأَنْعَامٍ وَبَنِینَ، تمہیں جانور دیے، اولادیں دی، وَجَنَّاتٍ وَعُیُونٍ، باغ دیے اور چشمے دیے۔ انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، مجھے تمہارے حق میں ایک بڑے دن کے عذاب کا ڈر ہے۔ قالوا سواء علینا اوعظت ام لم تکن من الواعظین، انہوں نے جواب دیا تو نصیحت کر یا نہ کر ہمارے لیے سب یکساں ہے۔ ان ھذا الا خلق الاولین، یہ باتیں تو یوں ہی ہوتی چلی آئی ہیں۔ تفسیر، اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں۔ ایک یہ کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ آج کوئی نئی چیز نہیں ہے، صدیوں سے ہمارے باپ دادا یہی کچھ کرتے چلے آئے ہیں، یہی ان کا دین تھا، یہی ان کا تمدن تھا اور ایسے ہی ان کے اخلاق اور معاملات تھے۔ کون سی آفت ان پر ٹوٹ پڑی تھی کہ اب ہم اس کے ٹوٹ پڑنے کا اندیشہ کریں؟ اس طرز زندگی میں کوئی خرابی ہوتی تو پہلے ہی وہ عذاب آ چکا ہوتا جس سے تم ڈراتے ہو۔ دوسرے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ جو باتیں تم کر رہے ہو ایسی ہی باتیں پہلے بھی بہت سی مذہبی، خبطی اور اخلاق کی باتیں بھگارنے والے کرتے رہے ہیں، مگر دنیا کی گاڑی جس طرح چل رہی تھی اسی طرح چلے جا رہی ہے۔ تم جیسے لوگوں کی باتیں نہ ماننے کا یہ نتیجہ کبھی برآمد نہ ہوا کہ یہ گاڑی کسی صدمے سے دوچار ہو کر الٹ گئی ہو۔ وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ، اور ہم عذاب میں مبتلا ہونے والے نہیں ہیں۔ فَكَذَّبُوهُ فَأَهْلَكْنَاهُمْ، آخر کار انہوں نے اسے جھٹلا دیا اور ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ تفسیر، اس قوم کے ہلاک ہونے کی جو تفصیل قرآن مجید میں بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اچانک زور کی آندھی اٹھی، یہ لوگ دور سے اس کو اپنی وادیوں کی طرف آتے دیکھ کر سمجھے کہ گھٹا چھائی ہے، خوشیاں منانے لگے کہ اب خوب بارش ہوگی، مگر وہ تھا خدا کا عذاب۔ 8 دن اور 7 راتوں تک مسلسل ایسی طوفانی ہوا چلتی رہی جس نے ہر چیز کو تباہ کر ڈالا۔
اس کے زور کا یہ عالم تھا کہ اس نے آدمیوں کو اٹھا اٹھا کر پھینک دیا۔ اس کی گرمی اور خشکی کا حال یہ تھا کہ جس چیز پر گزر گئی اسے بوسیدہ کر رکھا، اور یہ طوفان اس وقت تک نہ تھما جب تک اس ظالم قوم کا ایک ایک متنفس ختم نہ ہو گیا۔ بس ان کی بستیوں کے کھنڈر ہی ان کے انجام کی داستان سنانے کے لیے کھڑے رہ گئے، اور آج کھنڈر بھی باقی نہیں ہیں۔ احقاف کا پورا علاقہ ایک خوفناک ریگستان بن چکا ہے۔ ان فی ذالک لآیۃ وما کان اکثرہم مؤمنین، یقیناً اس میں ایک نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر لوگ ماننے والے نہیں۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب زبردست بھی ہے اور رحیم بھی۔